جواب محمد کے نور خدا ہے جناب محمد ازل میں ہوا انتقا نجب تھا نوب ہے جواب محمد نجب تھا نوب ہے جواب محمد ابھی عبداللہ کے گھر سے جب ہوئے پیدا جب ہوئے پیدا محمد مصطفیٰ یوگ میں لے کر حلیمہ نے کہا مجبور بے قصوں کے Thank you.
ہر
منظر بھی عجب ہوگا یا سیدنا و محمدنا نہ عیسیٰ کی چلے گی اور نہ موسیٰ کا گزر ہوگا وہ منظر بھی عجب ہوگا بڑا پر کیف لاسانی مسلمان ہو کہ داہودی یہودی ہو کہ نصرانی یہ سب سجدہ کریں گے ان کا دعویٰ بن کے نکلیں گے جناب حسن یوسف کا سراپا بن کے نکلیں گے کہا مجنون
يا سلام.